बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी यही है कि बनु लहूलुहान, बनु के पुरअमन मार्च पर किसने फायरिंग की और पुरअमन मार्च क्यों हुआ। पुरअमन मार्च के मकासद क्या थे। सफ़ेद झंडे लेके लोग निकले और फिर उसके बाद क्या हुआ और इस सारी सूरत हाल का ज़िम्मेदार कौन है, इस पे बात करनी है। और सनम जावेद को रिहा कर दिया गया। इधर हमने देखा कि अटॉर्नी जनरल आके पूरी श्योरिटी देते हैं कि उनको गिरफ़्तार नहीं किया जाएगा, और उधर मरीम नवाज़ साहबा क्या कह रही हैं ये आपके साथ भी शेयर करूंगा। सबसे पहले आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हुआ उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स भी लग रहे हैं, अल्लाह के करम और आपके तावन से लग रहे हैं। आप प्यासी इंसानियत को इस शदीद गर्मी में पानी पिलाइए, इससे बड़ा कार सवाब हो नहीं सकता। ये आपको नज़र आ रहा है बहुत बड़ा जुलूस, ये सफ़ेद झंडे लेके, सफ़ेद झंडा अमन की अलामत है। और मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, बन्नू मेरा पड़ोसी है। डेरा इस्माइल ख़ान से मेरा ताल्लुक़ है और बन्नू वो डेरा इस्माइल ख़ान का पड़ोसी है। किसी ज़माने में वो डेरा इस्माइल ख़ान का हिस्सा भी हुआ करता था, एक ही डिवीज़न, बल्कि डिवीज़न काफ़ी अरसे तक वो फिर डेरा इस्माइल ख़ान। और फिर उसके बाद अब वो मैं ख़ुद बन्नू बोर्ड से, जब वो ये जो एजुकेशन बोर्ड होता है, जब हम मैट्रिक में पढ़ते थे वहाँ पर डेरा इस्माइल ख़ान, तो उस वक़्त बन्नू बोर्ड हुआ करता था। डेरा इस्माइल ख़ान का अपना एजुकेशन बोर्ड नहीं होता था। तो हमने जो मैट्रिक एफएससी वग़ैरह की वो बन्नू बोर्ड से की। तो इस वजह से बन्नू आना जाना और बन्नू के लोगों की रिवायात और आदात और उन सब से मैं बड़ी अच्छी तरह से वाकिफ़ हूँ। बन्नू के लोग बड़े प्यार करने वाले लोग हैं, बड़े मोहब्बत करने वाले लोग हैं, बड़े पुरअमन लोग हैं। वो दहशतगर्द लोग नहीं हैं। हालांकि इतना ज़्यादा दहशतगर्दी रही, कभी आपने नहीं सुना होगा कि बन्नू में कोई इस तरह की दहशतगर्दी और ये सारा कोई सूरत हाल। अब रिसेंटली हमने ये 2-4 रोज़ पहले देखा, मुहर्रम उल हराम में ही बन्नू कैंट पर किस तरह का दहशतगर्दाना हमला हुआ। हमारे कोई 8 के लगभग 8-10 नौजवान शहीद हो गए, बाकी शहरी भी कोई शहीद हुए, दहशतगर्द भी फिन्नार हुए, बहुत सारे। मतलब इस तरीके से ये अपनी नौयत का बड़ा हमला था। और इसी वजह से बन्नू के जो ज़ोमा हैं, जो मशरान हैं, उन्होंने फ़ैसला किया, जो ताजरान हैं, जो सियासी लीडरान हैं, उन्होंने फ़ैसला किया कि यहाँ से एक जुलूस निकाला जाए और पुरअमन जुलूस हो। और वो ताजरों ने भी साथ दिया, उनको भी दावत दी गई, मुख्तलिफ़ और भी इलाक़ों से लोग आए। मेरा ख़्याल है जो और इलाक़ों से लोग आए ना इधर उधर से, यही आना गलती थी। तो वो किस तरीके से वो मॉब आउट ऑफ कंट्रोल हुआ, किस तरीके से वो उसमें दहशतगर्द और शर पसंद अनासर आए, किस तरीके से वो जो अमन पसंद, मैंने बात की है भाई बहुत सारे लोगों से, ऐसी बात नहीं कर रहा मैं, शुरली की बुनियाद पे नहीं कहता होता। लोग खुद कह रहे हैं कि अब हम खुद भी कुरेद रहे हैं, हम खुद भी तलाश कर रहे हैं कि ये किस तरह से ये सारा कुछ जो हमारा पुरअमन मार्च था, इस पुरअमन मार्च को किसने शरपसंदी की नज़र किया। कौन कौन से वो अनासर थे जिन्होंने गलत नारे लगाए, कौन कौन से वो अनासर थे जिन्होंने इस पुरअमन मार्च देखें। उनका दावा है कि हुकूमत ने और इस्टेब्लिशमेंट ने 37 आज भी को तालिबान के मराकज़ कायम करने की इजाज़त दी हुई है। ये बेसिकली जनरल फैज़ के मराकज़ कायम करने की। आज भी अगर उनकी बात में को अभी तक भी सदाकत है, मैं समझता हूँ, तो हाफिज़ साहब को, हाफिज़ जनरल आसिम मुनीर साहब यानी आर्मी चीफ साहब को इसका नोटिस लेना चाहिए और इसका पता करना चाहिए कि ये क्या वाकई आज भी 37 मराकज़ हैं जो जनरल फैज़ ने जिन लोगों को बसाया था, सवात में भी। और मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी बात है। ये एज अ जेनेरिक मतलब है कि कुल के तौर पे ये सामने आया है कि सवात में इन्होंने गंद किया है जनरल फैज़ ने, और जनरल फैज़ की बाकियात ने। सवात वाले उठ खड़े हुए, तो मतलब लोग पुरअमन हैं, लोग अमन चाहते हैं, लोग मोहब्बत की फ़ज़ा को परवान चढ़ाना चाहते हैं, लोग प्यार से जीना चाहते हैं,
لوگ دہشت گرد نہیں ہیں بذات خود. جو لوگ, جو جنتا ہے جس کو کہتے ہیں, جو پیپل ہیں, جو پبلک ہے, جنرل پبلک, وہ نہیں, وہ امن چاہتی ہے, وہ دہشت گردی نہیں چاہتی, وہ ہلڑ بازی اور انتشار نہیں چاہتی, وہ امن کے دائی ہیں. تو اسی طریقے سے سوات میں اٹھ کھڑے ہوئے, اسی طریقے سے بنو میں اٹھ کھڑے ہوئے, اور ذمہ داری کس کی تھی؟ اس کو پروٹیکشن دینے کی, کنٹرول کرنے کی, خیبر پختونخوا حکومت کی. لیکن چونکہ انہوں نے خود ہی قسم کھائی ہے کہ انتشار کرنا ہے, انہوں نے خود ہی لاشوں کی سیاست کرنی ہوتی ہے, کبھی ضلع شاہ کی لاش پر سیاست, تو کبھی ارشد شریف صاحب کی لاش پر سیاست, تو کبھی کسی کی لاش پر سیاست, کبھی یہاں پہ دھرنوں میں لاشوں پر سیاست. ان کو تو لاشیں چاہیے ہوتی ہیں, وہ تو گدھ ہیں, گدھ, وہ تو لاشیں نوچنے والے گدھ ہیں جو تحریک انصاف, ان کو تو لاشیں چاہیے ہوتی ہیں. تو انہوں نے پروٹیکشن نہیں دی, یہ ان کی ذمہ داری تھی. لا اینڈ آرڈر جو ہوتا ہے یہ صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے, ان کو کوارڈن آف کرنا چاہیے تھا, ان کو پروٹیکشن دینا چاہیے تھی. پھر پتہ چلتا کہ اس ماب میں کون سے عناصر ہیں جو شر پسند عناصر ہیں, جو کہ پر امن ماب کو, پر امن اس جلوس کو بدامنی میں بدلنا چاہتے ہیں. وہ تھے کون؟ اس طریقے سے ان کو جو ہے نا, چونکہ وہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ ایسے عناصر ہیں جنہوں نے ابھی 9 مئی کیا, جنہوں نے اس طریقے سے, اب میں آپ کو کل بھی میں نے آپ کو کچھ چیزیں دکھائی تھیں کہ جس طریقے سے صنم جاوید نے حملہ کیا, جس طرح سے وہ ننگی گالیاں دے رہی تھیں, جس طریقے سے وہ پوری معذرت کے ساتھ خاتون ہو کے بدماشی کر رہی تھیں. یہ مریم نواز صاحبہ نے آج خطاب کیا ہے, اور آج انہوں نے یہ کیا کہا ہے, یہ ذرا آپ تھوڑا سا سن لیجئے. لانچ کرنا ہے, پتہ نہیں وہ کدھر سے لانچ ہوئے میں, کدھر سے ان کو پیسہ آتا ہے. آپ دیکھیں کبھی ملک کے لیے بات نہیں کریں گے, کریں گے تو گالم گلوچ کریں گے, بدتمیزی کریں گے, چاہے وہ پارلیمنٹ ہو یا پارلیمنٹ سے باہر ہو. اور آج ان لوگوں کو یہ کورٹس بیلز دے رہی ہیں جن کو, اور ان کو معصوم بنا کے پیش کیا جا رہا ہے, بے گناہ بنا کے پیش کیا جا رہا ہے. میں بھی خاتون ہوں, اگر کوئی خاتون بے گناہ جیل میں جاتی ہے تو مجھے بھی تکلیف ہوتی ہے, کیونکہ میں بے گناہ جیل بھگت کے آئی ہوں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک عورت نے اس ملک اور قوم پہ حملہ کیا ہے, اس ملک کی تنصیبات پہ حملہ کیا ہے, آگ لگائی ہے, انتشار پھیلایا ہے, اور آپ اس کو کہیں وہ معصوم ہے. اس بیچاری کو 2 سال ہو گئے جیل میں بند ہوئے ہوئے. بھئی کیوں جیل میں بند ہوئے ہوئے سال ہوا؟ اپنی حرکتوں کی وجہ سے ہوا ہے. آپ نے جو جرم کیے ہوئے ہیں وہ پوری قوم نے ٹی وی پہ دیکھا ہے. کس نے نہیں دیکھا کہ انہوں نے ملک میں آگ لگائی؟ کس نے نہیں دیکھا کہ انہوں نے شہداء کے اوپر حملہ کیا؟ کس نے نہیں دیکھا کہ ان کو موقع, جب موقع ملا انہوں نے آگ اور خون کا انتشار کا کھیل کھیلا؟ تو سپریم کورٹ کے ججز کو یہ سب چیزیں نہیں نظر آ رہی؟ ان کو ریلیف دینے کے لیے آئین اور قانون کا حلیہ بگاڑ کے رکھ دیا. تو میں تو بولوں گی, میرا ملک ہے, مجھے تکلیف ہوتی ہے, آپ سب کو بھی بولنا چاہیے. اس کو لائنگ ڈاؤن, آنکھیں بند کر کے اس کے اوپر کان اور آنکھیں بند نہیں کرنے چاہیے. یہ ہمارا ملک ہے, اس کی حفاظت میری بھی ذمہ داری ہے, آپ کی بھی ذمہ داری ہے, قوم کی بھی ذمہ داری. عوام کو بھی کہوں گی کہ اس طرح کا, عوام کو بھی کہوں گی کہ آپ بھی احتجاج کریں, اور جب تک احتجاج نہیں ہوتا میں سمجھتا ہوں تب تک سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, نہ کوئی کالا بھونڈ سیدھا ہوگا. صرف اور صرف یہ کوئی اسٹیبلشمنٹ کی ذمہ داری نہیں, صرف اور صرف ریاستی اداروں کی ذمہ داری نہیں, اوورآل عوام کی بھی ذمہ داری ہے. وہ پوچھیں ایسے لوگوں کو کس طریقے سے آپ نے بیل دے دی, ایسے لوگوں کس طریقے سے. اب میں تو حیران ہوں, ایک طرف مریم نواز صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں, ایک طرف ان کی فیڈرل گورنمنٹ کا اٹارنی جنرل صاحب گئے ہیں اور وہ آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کر کے اب صنم جاوید کو ہم گرفتار نہیں. بھائی یا تو اعلان کریں کہ صنم جاوید معصوم ہیں, معصوم تھیں, اور کورٹ نے تو کہا ہے معصوم رہیں گی, انہوں نے تو کہا ہے قبر تک گرفتار نہیں کرنا نا, ٹھیک ہو گیا. اور یا تو اعلان کریں کہ ہم نے غلط کیا ان کو گرفتار کر کے, یا اگر انہوں نے 9 مئی میں وہ ملوث تھیں جو کہ ہیں, ملوث ہیں, جو کہ انہوں نے سوٹی اٹھائی, انہوں نے گالیاں دیں, انہوں نے ڈنڈے برسائے, انہوں نے جلوس کی قیادت کی, انہوں نے کہا ہم ہاتھ توڑیں گے, اس نے یہ بھی کہا کہ یہ ہمارے پیسوں پہ پلنے والے لوگ ہیں, فوج کے بارے میں کہہ رہی تھی, ٹھیک ہو گیا. اور یہ اس طریقے سے کہہ رہے ہیں, اور یہ ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے, اب ہم ان کے ہاتھ توڑیں گے. وہ قانون کے ہاتھ توڑ رہی ہیں, وہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو وہ چیلنج دے رہی ہیں, وہ سرکار میں مداخلت کر رہی ہیں, وہ ریاست کو چیلنج کر رہی ہیں,
وہ حکومت کو چیلنج کر رہی ہیں، وہ ریاستی اداروں کو چیلنج کر رہی ہیں، وہ ریاست کے اداروں پر حملہ آور ہو رہی ہیں، اور آپ ان کو بیل دے رہے ہیں، آپ ان کو معصوم ڈکلیئر کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک پوری ٹسل ہیڈ آن کولیجن ہے، جس کی وجہ سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی اب کچھ بھی ہو سکتا ہے، اب چاہے وہ آئینی بحران ہو، چاہے وہ ٹکراؤ ہو، چاہے وہ کچھ بھی ہو، اب یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ آج بھی وہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اجلاس ہو رہا ہے، جس میں 2 ججز مظہر عالم میاں خیل صاحب، جسٹس ریٹائرڈ مظہر عالم میاں خیل اور جسٹس ریٹائرڈ سردار طارق مسعود صاحب، ان دو نے رضامندی شو کی تھی، ان کی وہ انڈر کنسیڈریشن آئیں گے، نام ہو سکتا ہے آج ہی منظوری ہو جائے ان کی۔ اور پھر ایک اجلاس ایوان صدر میں بھی ہو رہا ہے کہ جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے زعماء بیٹھے ہیں، اور وہ اب اس کا بھی کوئی نتیجہ نکل آئے گا، اور وہ اعتماد میں لے رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں پہلے یہ کام ہونا چاہیے تھا کہ پیپلز پارٹی نے اگر یہ شکوہ کیا ہے تو پہلے ہی کام ہونا چاہیے تھا کہ اعتماد میں لے رہے ہیں اس پابندی کے حوالے سے۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی بات ہے، اور یہ جو ساری صورتحال جو ڈیولپ ہوئی ہے، اس میں ذمہ دار کون ہے؟ اس میں آج میں وہ بندہ ہوں نہیں، آپ کو اچھی طرح سے پتہ ہے کہ جب جنرل فیض جیسا جابر انسان جس طریقے کا اودھم مچا رہا تھا، میں نے تب بولا تھا، مجھے 2 دفعہ اغوا کیا گیا، مجھے پی ٹی آئی کے دوست کہہ رہے تھے کہ ہم ظفر نقوی کو مان گئے ہیں کہ کسی کو اغوا کیا جائے تو اس کے بعد آ کے وہ اپنی اوپینین بدل دیتا ہے۔ اس نے اس کے بعد آ کے جنرل فیض کو ڈبل رگڑ دیا، اس وقت جنرل فیض۔ تو میں کسی سے اس طریقے سے ڈرتا نہیں ہوں، نہ ہی کسی کی خوشامد کرتا ہوں، سیدھی سی بات ہے۔ نہ ہی حکومت سے آج تک فیڈرل گورنمنٹ ہو، کوئی صوبائی حکومت ہو، ایک ٹکے کا فائدہ نہیں لیا۔ سمجھ آ گئی نا؟ آج میں ایک بات بتا دوں، ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کو جو فنڈز دیتے ہیں، میرے اپنے ویورز ہیں جو زی این نیوز کے ویورز ہیں محترم، وہ اپنے اللہ کے رضا کے لیے ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کو آج تک سوائے جہانگیر ترین صاحب کے کسی نے بھی، کسی سیاستدان نے، کسی حکومتی ممبر نے، کسی پارلیمنٹیرین نے اس ٹرسٹ کو کوئی 1 روپیہ بھی فنڈ نہیں دیا۔ میں بہت ساری چیزیں کلیئر کر دوں، ٹھیک ہو گیا؟ جہانگیر ترین صاحب نے سیلاب کے وقت ہمیں فنڈ دیا تھا، ٹھیک ہو گیا، اور میں نے اس کو بڑھا چڑھا کے بیان بھی کیا تھا، ہر کسی کو بتایا بھی تھا، 10 جگہوں پہ بتایا، اپنے ویلاگز میں بھی بتایا تھا۔ بات یہ ہے، میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اور تو اب ٹرسٹ کو کوئی دیتا ہے نا، وہ اللہ کی رضا کے لیے دیتا ہے، وہ مجھ پہ کوئی 1 ٹکے کا کوئی احسان نہیں ہے۔ سمجھ آ گئی ہے نا؟ ٹھیک۔ ہاں البتہ یہ ہے کہ انسانیت جو بلک رہی ہے، جو اس طریقے سے درد سے کر رہی ہے انسانیت، یہ میں کلوز کر رہا تھا۔ یہ جو سیلاب آیا، ہم نے سیلاب کے وقت اس طریقے سے، میں اس میں بھی بتا دوں، میری یہ ویڈیو گواہ ہے، جب سیلاب آیا میں نے کچھ اور بھی اکاؤنٹ نمبر دیے، جناب اس میں جمع کروائیں کیونکہ ہمارے ملک میں سیلاب آ گیا ہے۔ مجھے لوگوں نے میسیجز شروع کر دیے کہ ہمیں آپ پہ اعتماد ہے کہ اگر آپ یہ کام کرنا چاہتے ہیں۔ میرے لیے یہ بڑا نیا کام تھا، مجھے بچوں نے، فیملی نے، سب نے کہا کہ یہ آپ کیسے کر سکتے ہیں، یہ تو ہمارے پاس تو کوئی نہ تو اس طرح سے آگے کوئی ٹیم ہے، نہ کوئی ہمارا تجربہ ہے، نہ کچھ۔ میں نے کہا چلیں کو 200-400 لوگوں کی ہم مدد کر لیں کسی کے توسط سے تو ٹھیک ہے۔ وہ کہتے ہیں جناب ہم فلاں اکاؤنٹ میں جمع نہیں کروانا چاہتے، تو ہم آپ کو دینا چاہتے ہیں کیونکہ ہمیں آپ پہ اعتماد ہے۔ تو میں نے شروع کر دیا، تو اللہ کا کرنا ایسا ہوا، 2-400 تو چھوڑ دیجئے، 2-4 لاکھ تو چھوڑ دیجئے، ہم تو آگے بڑھ گئے الحمدللہ۔ سیلاب جب یہ کچھ مہینے گزرے، میں نے اناؤنسمنٹ کی، یہ اس وجہ سے کہہ رہا ہوں، یہ میری ویڈیوز موجود پڑی ہیں، ہم نے اناؤنسمنٹ کی، ہم نے کہا کہ جی اب سیلاب گزر گیا ہے، آپ نے بھی اللہ کی رضا کے لیے جو کچھ کیا، ہم نے ڈاکخانے کا کام وہ کیا، اور اب بس کلوز ہو گیا کام۔ اب پھر سے مجھے میسیجز آنے لگ گیا کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں، آپ نے جس نیک کام کی ابتدا رکھی ہے، اس نیک کام کو نسلوں تک چلائیں، یہ تو اللہ کی خصوصی مہربانی ہے کہ اللہ نے اس کام کے لیے آپ کو چنا ہے۔ پھر اس کے بعد میں نے کہا اس کے لیے کیا کرنا چاہیے، آپ یقین کیجئے مجھے تو پروسیجر کو کوئی نہیں پتا تھا۔ پھر لوگوں نے مجھے باہر سے بھی، کچھ بڑے پڑھے لکھے لوگ تھے جو کنسرنڈ ریلیٹڈ لوگ تھے، کچھ وکلا تھے، لائر ہیں، باہر بھی رہتے ہیں ادھر بھی، انہوں نے مجھے گائیڈ کیا، بے نقوی صاحب اس طرح سے نا ایک ٹرسٹ رجسٹر کروائیں۔
तो मैंने कहा उसका तरीका कार क्या है? उन्होंने कहा जी ये इसका ये तरीका कार है। फिर वो रजिस्टर करवाया, तो फिर आगे फिर आपको पता है जो हर्डल्स होती हैं वो मैं आज भी झोलियां उठा के दुआ करता हूं। और वो वैसे वो इंसान भी खुदा तर्स इंसान हैं, वो इसहाक डार साहब की मैं बात कर रहा हूं, वो खुदा तर्स इंसान, वो अपना खुद भी एक ट्रस्ट चला रहे हैं, वो खुदा तर्स इंसान हैं, वो तहज्जुद गुजार हैं, वो सौम व सलात के पाबंद हैं, वो इंसानियत से मोहब्बत करने वाले हैं। कोई किस तरह की भी जो बातें करता रहे, मुझे उससे गरज नहीं है, लेकिन उस बंदे को मैं पर्सनली जानता हूं। उस बंदे ने मुझे ये काम करवा के दिया स्टेट बैंक से, वो ट्रस्ट का अकाउंट खुलवा के। मैंने कहा जी नहीं, अकाउंट अब सलाब वाला था तो वो फिर उस वक्त इतना जल्दी हो नहीं सकता था, मुझे ट्रस्ट का अकाउंट खुलवा के दें। ठीक हो गया जी, ट्रस्ट का अकाउंट मुझे खुलवा के दिया उस बंदे ने। फिर उसके बाद जो जनाब उन्होंने उस वक़्त की वजारत दाखिला ने भी बहुत कापरेट किया, उन्होंने भी वो NOC दिया, हमने पूरा प्रोसीजर किया। ये नहीं है कि मैंने कहा कि जी इसको इनकम्प्लीट नहीं छोड़ना। फिर उसके बाद अल्लाह के करम और आपके तावन से चल रहा है। अब रमज़ान आता है, बकरीद आती है, सलाब खुदा न खास्ता कोई और को मसले मुश्किल आती है, कोई बेवा यतीम बच्चे, कोई इस तरह से। हमारा सिलाई सेंटर भी है। अब इतने छोटे से अरसे में, साल 1.5 साल के अरसे में, हमने अल्लाह के करम और आपके तावन से 100 से ज़्यादा, कोई 150 से भी ज़्यादा इतने सारे हमने प्रोजेक्ट्स लगा दिए। ये अब आप यकीन कीजिए कि किस तरीके से हम जो है ना मतलब वो काम कर रहे हैं। इसकी मैं असल तादाद जो होगी वो मैं फिर भी आपको बता दूंगा। सैकड़ों प्रोजेक्ट्स हम लगा चुके हैं, और ये किसने लगाए हैं? ये अल्लाह के करम और आपके तावन से हो रहा है। तो अब ये आप अंदाज़ा कीजिए इसका, ये सिर्फ और सिर्फ इस वजह से मैं कहीं किसी से कोई ना डर के ना किसी की खुशामद में कोई वो नहीं करता। इस वजह से कह रहा हूँ, तमहीद इस वजह से बांधी है कि इसमें जो आजकल के इंतशार और जो ऊधम मचा है और जो मुल्क में तबाही आई हुई है ना, इसके 90% जो जिम्मेदार हैं ये काले भौंड हैं। अगर इन्होंने ये तमाशा मुबैना तौर पे बादियों नज़र में न लगाया होता, और ये कोई तरीकाकार है कि एक बंदा है इसको अब आगे आपने अगले 2 महीने तक गिरफ्तार नहीं करना, ये जज हैं, ये जजी है, ये कानून है, ये आईन है, ये कोई फैसले इस तरह से होते हैं। अगले आप किसी को कह दें आपने इसको अगले 2 महीने में किसी केस में भी गिरफ्तार नहीं करना, अगला जाके खुदकुश कर ले, अगला जाके धमाका कर ले, डकैती कर ले, अगला जाके कत्ल कर ले, अगला जाके वो पार्लियामेंट पे हमला कर दे, अगला जाके किसी और रियासती इदारे को तहस नहस कर दे। चूंकि काले भौंड ने आर्डर किया है इसको अगले 2 महीने तक गिरफ्तार नहीं करना। ओ यार, ये हालत है निज़ाम इंसाफ की। इस तरह से मुल्क चलते हैं। कभी आप अमेरिका की अदालत के किसी जज का एक का, मैं कहता हूं अमेरिका छोड़ दीजिए, इंडिया की किसी अदालत के जज का एक का, यूके की अदालत के किसी जज का, यूरोप की अदालत के किसी जज का एक फैसला ऐसे सुना दें, बता दें मुझे। मैं आपको चैलेंज करके कह रहा हूं कि अमेरिका की अदालत के किसी जज ने कहा हो कि अगले 6 महीने तक इसको गिरफ्तार नहीं करना, भले ये कुछ ऊधम मचाता रहे, इसको आपने गिरफ्तार नहीं करना। ये तमाशबीनी है, ये इधर एहतजाज होता है तमाश। अभी हमने देखा पिछले दिनों फ्रांस में एहतजाज हुआ, यूरोप में एहतजाज होते हैं। फ्रांस में हम देख रहे थे एहतजाज हुआ, औरतों को बालों से पुलिस उठा उठा के यूं उल्टा मार रही थी जमीन पर। किसी ने बोला, किसी ने कहा अमेरिका में एहतजाज हुआ, स्याह फाम की गर्दन पर पुलिस वाले ने गोडा रख के उसका गाटा तोड़ दिया। किसी ने बोला, यहां पे अजीब तमाशा लगा हुआ है, जिसकी जो मर्जी आती है, जो कोई एहतजाज के नाम, अब ये एहतजाज के नाम पे आके बैठे हुए, इनको किसने बिठाया है? भाई जिसने भी बिठाया है, चाहे वो कोई काला भोंड है या चाहे वो कोई रत्ता भोंड है, जो भी है, मैं समझता हूं, चाहे लोग कह रहे हैं कि बिलफर्ज ले, लोग कह रहे हैं इनको एस्टेब्लिशमेंट ने अगर बिठाया, अगर मैं कहता हूं एस्टेब्लिशमेंट ने बिठाया, किसी ने बिठाया, गलत किया है। ये एहतजाज हो रहा है, ये तहरीक लबैक का पूरे का पूरा रास्ता बंद है। गरीब कितने अरसे से बैठे हैं, पहले भी कितने अरसा आके बैठ जाते हैं, रास्ता बंद कर देते हैं। ना कोई किसी चीज़ का, ना कोई इस्लाम का पता, ना कोई अखलाकियात का पता, ना कुछ। ये अभी मौजूदा चीफ जस्टिस कादी फ़ायद ईसा साहब ने रिमार्क्स भी दिए थे, फैसले में भी लिखा था कि रास्ता बंद करना, आप हदीसों में पढ़ें तो सही कि रास्ता बंद करने का कितना बड़ा गुनाह है। रास्ता बंद करने की कोई लॉजिक है?
کہ آپ تاجر بھی وہیں سے گزرے اس کا راستہ بند، عوام وہیں سے گزرے اس کا راستہ بند، وہ کوئی بیمار وہاں سے گزرے اس کا راستہ بند، سب کچھ بند ہے، راستے بند ہیں، سب کچھ بند ہے۔ یہ طریقہ ہے۔ یہ بیٹھے گئے احتجاج ہو رہا ہے، جناب آپ احتجاج کریں، احتجاج سے کس نے روکا ہے؟ احتجاج کریں، ظلم کے خلاف احتجاج کریں، کچھ بھی ہو، لیکن آپ راستہ بند کر کے بیٹھے ہیں عوام کا، اور چپ کر کے ریاست بھی سو رہی ہے، حکومت بھی سو رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ بھی سو رہی ہے۔ اب اٹھے نہ کالے بھونڈ کو، یہ لیں نہ سو موٹو نے ان کے خلاف نہ لگ پتہ جائے گا۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔